سبق نمبر 48. بسم الله الرحمن الرحیم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. نمبر 1 ترجمه نماز. سبحان ربي الاعلى, پاک ہے میرا رب جو بہت بڑا ہے. نمبر 2 ایک سنت. کل قاعدے کی یہ سنتیں بیان ہوئی. سلام پھیرتے وقت امام کو, مقتدیوں, فرشتوں اور نیک جنات کو سلام کی نیت کرنا. مقتدیوں کو امام اور فرشتوں, نیک جنات اور دائیں بائیں کے مقتدیوں کو سلام کی نیت کرنا. اور آج کا سبق ہے منفرد کو صرف فرشتوں کو سلام کی نیت کرنا. نمبر 3 ایک کبیرہ گناہ. بڑے بڑے گناہ جن پر سخت عذاب کی وعیدیں آئی ہیں ان میں سے ایک بڑا گناہ ہے جہاد شرعی سے بھاگ جانا. نمبر 4 گناہ کے نقصانات. گناہ کرنے سے اکثر کاموں میں دشواری پیش آتی ہے. نمبر 5 طاعت اور عبادت کے فوائد. نیکی و طاعت کا ایک دنیاوی فائدہ یہ ہے کہ زندگی مزیدار ہو جاتی ہے اور ایسی پر لطف زندگی بادشاہوں کو بھی میسر نہیں جیسی اللہ کے نیک بندوں کو نصیب ہوتی ہے.